شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. قال الله عز وجل وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. قرآن کریم کی تفسیر کے اصول و ضوابط شریعت کی روشنی میں اہل علم نے مرتب فرمائے ہیں کہ ان اصول کی روشنی میں قرآن کی تفسیر کی جا سکتی ہے اور وہی تفسیر درست تفسیر قرار پائے گی جو ان اصول کی روشنی میں ہوں. آج درس میں انشاءاللہ تفسیر کی قسمیں. اس سے پہلے کے دروس میں ہم لوگ اصول تفسیر کی تعریف، اصول تفسیر کا مقصد، درج و غایت، موضوع، پھر تفسیر کی تعریف، تعویل کی تعریف اور تفسیر و تعویل کے مابین جو فرق ہیں اور اسی طریقے سے اہمیت، ان تمام چیزوں کو ہم نے پڑھا اور سمجھا. نمبر ایک، التفسیر بالمأثور اور دوسرا ہے التفسیر بالرأی، مأثور اور رأی. کیا ہے یہ تفسیر بالمأثور اور کیا ہے تفسیر بالرأی؟ تفسیر بالمأثور اس کی تعریف کیا ہے؟ قرآن کریم کی جو تفسیر ہوتی ہے، آیت کا جو مفہوم و معنی بیان کیا جاتا ہے، مختلف طریقے سے بیان کی جاتی ہے، لیکن تفسیر بالمأثور کس کو کہیں گے؟ کہتے ہیں ہوا ما جاء فی القرآن نفسه من البیان والتفسیر لبعض آیاته وما نقل بالروایت الصحیحة عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وعن الصحابة رضوان اللہ علیہم وعن التابعین من كل ما هو بيان وتوضيح لمراد الله تعالى من نصوص كتابه الكريم. یہ قرآن کریم کا جو معنی و مفہوم خود قرآن کریم میں بیان کر دیا گیا، جو وضاحت، تفسیر کس کو کہتے ہیں؟ وضاحت کرنے کو کہتے ہیں. جب کہا جائے گا تفسیر بالمأثور تو اس سے مراد کیا ہے؟ یعنی مأثور کے ذریعہ سے وضاحت کی گئی، تفسیر کی گئی. وہ مأثور ہے کیا کہ جس کے ذریعہ سے وضاحت کی گئی؟ تو ایک قرآن کی آیت کی تفسیر، وضاحت قرآن ہی کے اندر دوسری آیت سے، قرآن کی ایک آیت ہے اس کو سمجھنے کے لیے قرآن ہی میں ایک دوسری آیت مل جاتی ہے، اور پھر اس کی روشنی میں جب ملا کے دیکھتے ہیں تو پہلی والی آیت کریمہ کا مفہوم سمجھ میں آ جاتا ہے. تو قرآن کی آیت کو دوسری قرآن کی آیت کے ذریعہ سے تفسیر کرنا، وضاحت کرنا. دوسرا، قرآن کی آیت کی تفسیر اور وضاحت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح احادیث کے ذریعے سے کرنا. ایسا ہے کہ قرآن کی آیت میں وہ سمجھنے کے لیے حدیث میں اس کی تفسیر موجود ہے، ادھر ادھر جانے کی ضرورت نہیں ہے. اس سے متعلق جو حدیث پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہیں ان کو دیکھ لیں گے، آیت کا مفہوم واضح ہو جائے گا. یہ دو چیزیں ہو گئیں. تیسری چیز، وعن الصحابۃ رضوان اللہ علیہم اجمعین، قرآن کی آیت کو صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین کے اقوال کے ذریعہ سے کرنا، یعنی جو صحابہ اکرام نے جو مفہوم بیان کیا ہے، اس کے ذریعہ سے قرآن کی آیت کو سمجھنا. ایک آیت کریمہ ہے، اس کا مفہوم کیا بن رہا ہے ہم نے دیکھا قرآن کریم کی کوئی آیت نہیں دکھی اس کو سمجھانے کے لیے، کوئی حدیث بھی نہیں دکھ رہی، لیکن صحابہ کے اقوال موجود ہیں،
تو صحابی کی اس قول سے اس کے معنی کو بیان کرنا کہ اس آیت کریمہ کا معنی وہ ہے جو فلاں صحابی نے بیان فرمایا ہے. یہ دو تین ہو گیا. وعن التابعین, صحابی کے بعد تابعین نے جو بیان فرمایا ہے. قرآن کی آیت کو سمجھنے کے لیے ہم نے قرآن میں دیکھا تو کوئی آیت نہیں دکھ رہی ہے, ہم نے حدیث میں دیکھا تو وہاں پر کچھ ہم کو رہنمائی نہیں مل پا رہی ہے, یا پھر جو ہے صحابہ کے اقوال دیکھ رہے, لیکن تابعین نے اس کے بارے میں گفتگو کی تو تابعین کے اقوال کی روشنی میں تفسیر کرنا. اس آیت کو سمجھانے کے لیے, سمجھنے کے لیے تابعین نے جو باتیں کہی ہیں, جو فتویٰ دیا ہے, جو وضاحت فرمائی ہے, اس کو سامنے رکھ کر کے اس آیت کو سمجھنا اور سمجھانا. کتنی چیزیں ہو گئیں؟ خود قرآن کو قرآن سے, قرآن کو حدیث سے, قرآن کو اقوال صحابہ سے, اور قرآن کو اقوال تابعین سے سمجھنا. اس کو کہتے ہیں سمجھنا اور سمجھانا یا بیان کرنا, وضاحت کرنا, اس کو کہتے ہیں تفسیر بال معصور. کبھی کبھی ان چاروں میں سے کہیں ایک قرآن میں جب مل جاتی ہے تو اس سے سمجھ میں آ جاتا ہے, کبھی حدیث میں مل جاتا ہے, کبھی جو ہے اقوال صحابہ میں کچھ رہنمائی مل جاتی ہے, کبھی اقوال تابعین میں کچھ رہنمائی مل جاتی ہے, اور کبھی سب میں مل جاتی ہے. کبھی سب میں اس کا مفہوم واضح ہو جاتا ہے, قرآن میں بھی تذکرہ ہے, حدیث میں بھی تذکرہ ہے, صحابی نے بھی بات کہی اور تابعین نے بھی بات. تو ان تمام کو بھی ذکر کر کے آیت کے مفہوم کو واضح کرنا, یہ کیا ہے؟ تفسیر بالمأثور. اس کو کہتے ہیں, اگر آپ سے پوچھا جائے کہ تفسیر بالمأثور کس کو کہتے ہیں تو سیدھا سا جواب, تفسیر بالمأثور اس تفسیر کو کہتے ہیں جس میں آیت کریمہ کی وضاحت یا تو قرآن سے کی گئی ہو, یا حدیث کے ذریعے سے کی گئی ہو, یا صحابی کے قول کے ذریعے سے کی گئی ہو, یا تابعی کے قول کے ذریعے سے کی گئی ہو, اس کو کیا کہیں گے؟ تفسیر بال مأثور. ہاں ان شاء اللہ فٹ ہو گیا. اس کی اہمیت کیا ہے؟ تعریف ہو گئی, اس کی اہمیت کیا ہے؟ تفسیر بالمأثور کی اہمیت کیا ہے؟ اس کی حیثیت کیا ہے؟ دیکھیے قرآن کریم کے معنی اور مفہوم کو سمجھنے کے لیے سب سے بہترین جو طریقہ ہو سکتا ہے وہ تفسیر بالمأثور ہو سکتا ہے, اسی کے ذریعہ سے ہو سکتا ہے. کیوں؟ اس وجہ سے کہ اللہ, قرآن کریم اللہ کا کلام, اس کا مفہوم کیا ہے وہ یا تو خود اللہ رب العالمین بیان فرمائیں گے جو قرآن کریم کی دوسری جگہ پر ہوگا, یا پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمائیں گے. اللہ کے نبی کو کس نے بتایا ہوگا؟ خود اللہ رب العالمین نے بتایا, ان علینا جمعہ وقرآن فإذا قرأناه فاتبع قرآن ثم ان علینا بیان. اللہ رب العالمین ذمہ داری لے رہا ہے کہ ہم ہی آپ کو سمجھائیں گے, تو قرآن اللہ رب العالمین کے کلام تو مفہوم یا تو خود اللہ رب العالمین بتائیں گے یا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتائیں گے. اگر وہ نہیں ہے تو اللہ کے نبی کے تربیت یافتہ قوم صحابہ کرام جن کو اللہ رب کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سکھلایا ہے, کیونکہ اللہ کے نبی کی ذمہ داری تھی کہ جو بھی آپ پر آیت کریمہ نازل ہو اس کی وضاحت آپ کریں. وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ, ہم آپ پر ذکر نازل فرما رہے ہیں تاکہ آپ لوگوں کے لیے واضح کریں, ذمہ داری تھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یا تو اللہ کے کلام کے مفہوم ذکر کریں گے کہ مراد کیا ہے, یا پھر اللہ کے نبی نے جن کو سکھلایا ہے وہ, یا تو پھر ان کے بعد صحابہ کے بعد جن کو صحابہ نے سکھلایا ہے تابعین, یہ لوگ جو ہے اس کی وضاحت کریں گے. ان کا مفہوم سب سے بہترین مفہوم ہوگا قرآن کریم کو سمجھنے کے لیے. جب یہ ترتیب آپ کے ذہن میں آ جا رہی ہے کہ اللہ کے کلام کو اللہ ہی جو مراد بتایا وہ سب سے بہتر ہے, کیونکہ خود اللہ کا کلام ہے, اللہ بہتر سمجھتا ہے کیا ہے,
دوسرا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتائیں تو صحیح ہوگا. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ رب العالمین نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھلایا ہے. یا پھر صحابی بتائیں تو بہتر ہوگا. کیوں؟ اس وجہ سے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو سکھلا دیا ہے کیونکہ آپ کی ذمہ داری تھی. اور یا تو پھر جن کو صحابہ نے سکھلایا ہے وہ اگر اس کی تفسیر کر دیں تو یہ سب سے بہترین تفسیر ہوگی. یہی تفسیر بالمعفور. یہ ہے اہمیت. اس کے مقابلے میں کوئی اور چیز نہیں لائی جا سکتی. قرآن کو سمجھنے کے لیے تفسیر بالمعفور کے مقابلے میں کوئی اور تفسیر کا طریقہ یا اللہ کے کلام کو سمجھنے کا طریقہ نہیں ہو سکتا ہے. اس کی وجہ یہی ہے, یہ بنیاد ہے. تفسیر بالمعفور کا مقام اتنا بلند ہے, اس میں یا تو خود اللہ اپنے مفہوم کو, اپنے کلام کا مفہوم بتا دیتا ہے, یا اللہ کے نبی بیان کر دیتے ہیں, یا صحابی بیان کر دیتے ہیں, یا تابعین بیان کرتے ہیں. اور ان تمام کے لیے خاص کچھ باتیں ہیں. ایک یہ کہ اللہ رب العالمین اپنے کلام کا کیا مفہوم اس سے بہتر کوئی نہیں جانتا. جب وہ خود ہی بیان کر دے تو اس سے بہترین تفسیر کسی کی نہیں ہو سکتی. دوسرا, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان کر دیں. اب آپ بیان کر دیں گے تو اس وجہ سے کہ اللہ کے کلام کا مفہوم کیا ہے اللہ رب العالمین نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھلایا ہے, تو اب جو اللہ نے پیارے نبی کو سکھلا دیا ہے اس سے بہتر تفسیر قرآن کی ہو نہیں سکتی. پھر اس کے بعد صحابی کا قول بہترین تفسیر ہو سکتا ہے. وجہ یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے مفہوم کو, اللہ کے کلام کے مفہوم کو صحابی کو سکھلایا ہے. کیوں سکھلایا ہے؟ یہ ذمہ داری تھی آپ کی. صرف قرآن نازل ہو جائے اور تلاوت کرتے اتنی ذمہ داری نہیں تھی, بلکہ یہ ذمہ داری تھی کہ آپ وضاحت کریں. لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ, تفسیر کا لغوی معنی کیا ہے؟ البیان, الوضاحت, توضیح. بیان کا لفظ آیا نا قرآن میں, وہی لفظ آ رہا ہے. وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ, کہ ہم آپ کی جانب جو ہے ذکر نازل فرما رہے ہیں, یعنی قرآن نازل فرما رہے ہیں. کیوں؟ لِتُبَيِّنَ, تاکہ آپ وضاحت کریں, یا یہ کہ تاکہ آپ تفسیر کریں, تاکہ آپ تفسیر کر دیں, تاکہ آپ بیان کر دیں. کس کے لیے؟ لوگوں کے لیے, کہ اس کا مفہوم کیا ہے. تو ظاہر سی بات, اللہ کے نبی نے اپنی ذمہ داری تو ادا کی ہے نا, اس میں کوئی شک نہیں. تو جب اللہ کے نبی نے اپنی ذمہ داری ادا کی تو پتہ یہ چلا کہ اللہ کے نبی نے اس آیت کریمہ کا مفہوم صحابہ اکرام کو بتلایا ہے. اب صحابہ اکرام کا کوئی قول آتا ہے کسی آیت کی تفسیر میں تو پھر اس سے بہتر تفسیر نہیں ہو سکتی. کیوں؟ اس وجہ سے ان کو سکھلانے والا کون ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. پیارے نبی کس نے سکھلایا ہے؟ اللہ رب العالمین. اس کے بعد تابعین کا قول, جو صحابہ کے شاگرد ہیں, جو صحابہ کے شاگرد ہیں, تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ تفسیر بالمعفور. اور تفسیر بالمعفور کی اہمیت یہ ہے کہ چونکہ یہ تمام ذرائع جو بتائے گئے قرآن سے یا حدیث, قرآن کی آیت کو قرآن سے, قرآن کی آیت کو حدیث سے, قرآن کی آیت کو صحابی کے قول سے, قرآن کی آیت کو تابعی کے قول سے سمجھنا, سمجھانا, وضاحت کرنا, تفسیر کرنا, اس کی بنیاد ایسی ہے کہ جو ہے یہ چیز کہیں اور کسی کو حاصل نہیں. اور میں نے وہ تفسیر کی طرف بیان کر دیا کہ اللہ کا کلام کا مفہوم کیا ہے اللہ سے بہتر کوئی نہیں جانتا, لہذا سب سے بہترین وہ ہو گیا. اللہ رب العالمین کے کلام کا جو ہے مفہوم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بہتر کوئی نہیں جانتا. وجہ, اس وجہ سے کہ اللہ نے پیارے نبی کو بدلا دیا ہے. اللہ کے کلام کا مفہوم ان دونوں کے مقابلے میں کے بعد صحابی سے بہتر کوئی نہیں جانتا کیونکہ صحابی کو پیارے نبی نے بدلا دیا ہے. اور پھر اس کے بعد تابعین سے بہتر کوئی نہیں جانتا کیونکہ صحابی کے قریب کوئی اور طبقہ, تابعین سے زیادہ کوئی قریب نہیں تھا. لہذا یہ چاروں جو مفہوم بیان کر دیں گے, اس مفہوم کے علاوہ قرآن کا کوئی اور مفہوم قابل قبول نہیں ہوگا. اس سے بہترین ذریعہ سمجھنے کا کوئی اور نہیں ہو سکتا. بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں کہ اس کو سمجھنے کے لیے ہم اپنا دماغ لگا لیتے ہیں, ان سے پوچھ کر, ان سے پوچھ کر. لیکن کمپنی سے اگر کوئی گاڑی تیار کی جاتی ہے, جو
کمپنی خود وضاحت کرے اس سے بہترین جو ہے ڈرائیونگ کا یا اس کے جو پارٹس ہیں کیسے استعمال کیا جائے اس سے بہتر کون بتا سکتا ہے؟ کیوں انہوں نے بنایا ہے نا, اس سے بہتر. یہ تو دنیاوی ایک چیز ہے کہ جہاں کمپنی کی جو باتیں آتی ہیں آدمی اس پر اعتماد کرتا ہے. حالانکہ اور لوگ تجربہ کار ہیں, تجربے سے بہت ساری چیزیں بیان کر دیتے ہیں, نہیں ایسے بھی ہو سکتا ہے ایسے بھی ہو سکتا ہے, ہے نا. لیکن کہتے ہیں سب سے بہترین طریقہ وہ ہوگا جو کمپنی نے خود جو ہے اپنا دے دیا ہے کہ اس میں جو ہے اس کے ذریعے سے آپ ڈرائیونگ کیجیے, اس کو استعمال کیجیے. یہاں معاملہ وہ تو دنیاوی چیز ہے, یہاں معاملہ یہ ہے کہ قرآن کریم کا اللہ رب العالمین خود بیان فرما دیتا ہے, خود اللہ کے نبی بیان فرما دیتے ہیں, صحابہ بیان فرما دیتے ہیں یا تابعین بیان فرما دیتے ہیں. اب اس کے علاوہ اور دوسرے ذرائع ہوں گے تفسیر کے, انسان اپنے رائے سے, اپنی زباندانی سے, اپنی جو ہے عربی میں مہارت کے ذریعے سے بھی وہ ایک معنی متعین کرتا ہے. ایک معنی لفظ ہے, اس کا جملہ ہے, وہ عربی میں ماہر ہے, وہ تمام چیزوں کی روشنی میں, اپنی تجربات کی روشنی میں, سائنس کی روشنی میں وہ قرآن کی آیت کا مفہوم بیان کرتا ہے. لیکن یہ تمام مفہوم کیسے ہیں کیا, ان کو چھوڑ کر کے سب سے پہلے یہ دیکھیے کہ ان کے مقابلے میں تفسیر بالمأثور کا درجہ کیا ہے. وہ درجہ بہت بلند ہے, اللہ رب العالمین نے جو تفسیر بیان کر دی اس کے مقابلے میں کوئی نہیں آ سکتا ہے. پھر نبی نے, پھر اس کے بعد صحابی نے اور تابعین نے. یہ ہے تفسیر بالمأثور کی اہمیت. یہاں پر ایک بات میں پہلے ذکر کر کے پھر میں آگے بڑھوں گا, وہ یہ ہے کہ کبھی کبھی اگر تابعین میں سے یا صحابی میں سے کسی نے کوئی آیت کا کوئی مفہوم بیان کیا اور اس کے مقابلے میں قرآن کی کوئی آیت ہے یا حدیث ہے, کبھی کبھی ہوتا ہے کہ قرآن کی کوئی آیت ہے اور حدیث ہے, تابعین ایک مفہوم ذکر کرتے ہیں, تو کبھی کبھی ایسا لگتا ہے کہ یہ اختلاف ہے, ٹکراؤ. اختلاف کی نوعیت کیا ہے وہ بعد میں دیکھیں گے. تو اگر ایسا ہوگا, ایک عمومی چیز میں بتانا چاہتا ہوں کہ اگر ان کی تفسیر میں جو تفسیر یہ بیان کر رہے ہیں, تابعی بیان کر رہے ہیں یا صحابی بیان کر رہے ہیں, اگر کہیں سے شریعت کی مخالفت لازم آ رہی, ٹکراؤ لازم آ رہی ہے, تو اس صورت میں قرآن اور حدیث کی جو تفسیر ہوگی وہ مقدم مانی جائے گی, پھر ان کے تفسیر کو چھوڑ دیا جائے گا کہ ان سے شاید یہاں پر خطا ہو گئی ہے. سمجھ گئے نا؟ کیونکہ چار چیزیں ہیں, اللہ رب العالمین بیان فرما دیں تو وہ تو غلط نہیں ہو سکتا, اللہ کے نبی بیان فرما دیں وہ بھی غلط نہیں ہو سکتا, اس کے بعد ممکن ہے صحابی اور تابعی, کوئی ایسا مفہوم کبھی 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 آتا ہے اور وہ مخالف ہے شریعت کی کسی حکمے کے, تو ان کی تفسیر کو پھر نہیں لیا جائے. ہے تفسیر بالمأثور, وہ ہے تفسیر بالمأثور ہے, لیکن اس پر اعتماد پھر نہیں کیا جائے گا. میں اس لیے کہہ دیا کہ اگر کسی آیت کریمہ کا تفسیر قرآن سے بھی ہو رہی, حدیث سے بھی ہو رہی, صحابی سے بھی, تابعی سے بھی ہو رہی ہے اور کہیں ٹکراؤ دکھے گا, تو ایسی صورت میں جو ہمارا منحج ہے کہ اللہ اس کے رسول کے کلام کو مقدم کر لیا جائے گا. یہاں پر جو میں نے خاکہ پیش کیا کہ اس کی اہمیت کے پیش نظر کیوں یہ تفسیر مقدم ہے, اس کی اہمیت کیوں زیادہ ہے, اس کا یہ کہ اللہ رب العالمین خود اپنے کلام کو سمجھتا ہے. دوسرا, پیارے نبی کے قول کیوں مقدم رکھا جائے گا, اس کی دلیل کیا ہے. وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ, کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ ذمہ داری تھی, کہ آپ خود وضاحت کریں. اللہ رب العالمین نے خود کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھلایا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر پھر ذمہ داری ڈالی گئی کہ آپ لوگوں کے سامنے بیان کریں, اور آپ نے اپنی ذمہ داری کو ادا کیا ہے یا نہیں کیا. تو وہ آیت کریمہ جو کہ سورہ نحل کی ہے, آیت نمبر 44, کہ اللہ فرماتا ہے وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ, اور ہم نے آپ کی جانب ذکر کو نازل فرمایا ہے, ذکر سے مراد قرآن, لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ, تاکہ آپ لوگوں کے لیے اس کو واضح کر دیں, اس کی تفسیر کر دیں.
کیا؟ ما نزل علیہم, جو لوگوں کے لیے نازل کیا گیا ہے. کیا نازل کیا لوگوں کے لیے؟ قرآن نازل کیا, شریعت نازل کی گئی ہے. تو قرآن لوگوں کے لیے نازل کی گئی ہے, آپ سے کہا گیا کہ آپ اس کی تفسیر کر دیجئے, آپ اس کی تفسیر کر دیجئے کہ لوگوں تم پر اللہ نے جو نازل کیا اس کا مفہوم کیا ہے. لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ, آپ لوگوں کے لیے واضح کر دیجئے کہ ان کے لیے اللہ رب العالمین نے کیا نازل فرمایا. اب قرآن کی پوری آیت تو لوگوں کے لیے ہے نا. قرآن کس کے لیے؟ سب کے لیے, سب انسان کے لیے ہے نا. قرآن انسان کے لیے ہے, قرآن کی ایک ایک آیت ایک ایک حرف انسان کے لیے. تو اللہ کے نبی کی ذمہ داری کیا دی جا رہی ہے کہ آپ لوگوں کے لیے وضاحت کر دیجیے, مانو ضلعے جو ان کے لیے نازل کیا گیا ہے. پورا قرآن لوگوں کے لیے نازل کیا گیا, لہٰذا لوگوں کے لیے پورے قرآن کی تفسیر کر دیجیے تاکہ وہ غور و فکر کریں, تاکہ وہ تدبر کریں, تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو سکھلایا. تو صحابہ کرام نے جو نبی سے سیکھا اس سے بہترین تفسیر کوئی اور ہو سکتی ہے؟ نہیں ہو سکتی ہے. پھر ان سیکھے ہوئے جو ہے تفسیر کے ذریعے سے صحابہ کرام نے تابعین کو سکھلا دیا, لہذا اب تابعین سے بڑھ کر کے تبع تابعین کی تفسیر نہیں ہو سکتی ہے. تو تفسیر بالمعثور کو کی تعریف یہی ہے کہ تفسیر قرآن کی آیت کی تفسیر قرآن سے یا حدیث صحیحہ سے یا صحابی کے قول سے یا تابعی کے قول سے کیا جائے, اس کو تفسیر بالمعثور کہتے ہیں. اور اس کی اہمیت اتنی ہے کہ اس کے مقابلے میں کوئی اور تفسیر کا طریقہ درست تو نہیں ہوگا. اس کی وجہ یہ ہے, اس کی وجہ یہ آپ کے لیے اہم ہے. جب اہمیت بدلائیں گے تو ایک جملہ ہوتا ہے کہ ہم کہہ دیتے ہیں کہ اس سے بڑھ کر کوئی اور تفسیر کا طریقہ نہیں ہے. لیکن کیوں نہیں ہے؟ اس کی وجہ, اس کی وجہ نمبر ایک, قرآن اس لیے سب سے بہترین طریقہ ہے کیونکہ قرآن اللہ کا کلام ہے, اور اللہ کا کلام کا سب سے بہترین مفہوم وہی ہو سکتا ہے جو خود اللہ بیان فرما دے. پھر صحابی اللہ کے نبی کی حدیث بہترین ہے. کیوں ہے؟ اس لیے کہ اللہ رب العالمین نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھلایا ہے, وضاحت کی ہے اس کی. اس کی دلیل سورہ قیامہ میں آیا, ثم ان علینا بیان, اللہ نے فرمایا کہ آپ جلدی جلدی اپنی زبان کو حرکت مت دیں کہ ہم بھول جائیں گے. آپ اطمینان سے پڑھیے, اس کو اکٹھا کرنا, اس کو یاد کرانا ہماری ذمہ داری, اور پھر ہماری ذمہ داری اس کی تفسیر کریں, اس کی وضاحت کریں. یہ معاملہ ہو گیا. اس لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تفسیر سب سے اعلیٰ, پھر اس کے بعد صحابی کی تفسیر سب سے اعلیٰ. کیوں؟ اس وجہ سے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو تفسیر سکھلائی ہے. اور دلیل کیا ہے؟ وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ. پھر اس کے بعد تابعین کی تفسیر, اس وجہ سے کہ صحابہ نے تابعین کو سکھلایا ہے. یہ ہے تفسیر بالمعثور کی تعریف اور اس کی اہمیت. اہمیت میں مفہوم سمجھا گیا کہ اس سے بڑھ کر کوئی اور طریقہ یا معتبر طریقہ, معتبر تفسیر ہو ہی نہیں سکتی. کیوں نہیں ہو سکتی؟ وجہ یہ کہ اللہ کے کلام کو, کلام کے مفہوم کو اللہ سے بہتر کوئی نہیں جانتا, لہذا قرآن سب سے بہترین تفسیر, اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سے زیادہ بہتر اللہ کے کلام کے مراد کو انسانوں میں کوئی نہیں جان سکتا. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ رب العالمین نے پیارے نبی کو اس کی تفسیر بتائی تھی, تو میں نہ لینا بیان. اور پھر اس کے بعد صحابہ کی تفسیر کے مقابلے میں کسی اور کی نہیں ہو سکتی. کیوں؟ اس وجہ سے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو سکھلایا تھا, تفسیر بتلایا تھا. وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ. اس کے مقابلے میں, ان تینوں کے بعد تمام لوگوں کے مقابلے میں تابعین سے بڑھ کر تفسیر کسی اور کی ہو نہیں سکتی, کیونکہ انہوں نے سیکھا کس سے ہے؟ صحابہ سے سیکھا ہے. ان کے مقابلے تبع تابعین وغیرہ آئیں گے, لیکن انہوں نے صحابہ سے نہیں سیکھا ہے. تو لہذا تابعین کی تفسیر اوروں کے مقابلے میں سب سے بہتر ہوگی. یہی ہے تفسیر بالمعثور کی اہمیت.
تو قرآن کے ایک آیت کی تفسیر قرآن کی دوسری آیت سے ہو جائے تو بھی ہو گیا, قرآن کی آیت کی تفسیر حدیث سے ہو جائے تو بھی ہو گیا, قرآن کی آیت کی تفسیر اقوال صحابہ سے ہو گیا تو بھی ہو گیا, ٹھیک, تابعین سے ہو گیا تو بھی ہو گیا. لیکن جہاں پر مفہوم واضح نہ ہو رہا ہو, جیسے قرآن سے وضاحت نہیں ہو, ایک ہوتا وضاحت نہیں ہو پا رہی تب, ایک ہوتا وضاحت ہو جا رہی, تفسیر ہو جا رہی, تو وہاں تو اختلاف کو کوئی نوبت نہیں آتی. جو کہا جاتا ہے سلف کے صحابہ کے طریقے پہ قرآن کو سمجھنا, یہ معاملہ وہیں پر آتا ہے جہاں جس میں جو ہے وضاحت نہیں رہتی, تو وہاں پر صحابی نے کیا سمجھا ہے وہ معیار ہو جاتا ہے, وہ معیار ہو جاتا ہے. کبھی کبھی چاروں میں ایک آیت کی تفسیر میں چاروں میں سے آپ کو رہنمائی ملتی, قرآن سے ملتی, حدیث سے ملتی, صحابی سے ملتی, تابعی سے ملتی ہے. اور کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ صرف قرآن سے مل گئی اور بات مکمل ہو گئی اور دوسرے صحابہ اکرام کا کوئی خاص قول اس پہ نہیں مل رہا ہے, تو بھی ہو گیا وہ, یا حدیث سے مل گئی صحابی کا قول وہاں نہیں, پھر بھی ہو جائے گا. لیکن کہیں کہیں ایسا ہوتا ہے کہ مفہوم میں ایک اختلاف بن جاتا ہے, وہ فلا بیان کر وہ فلا, تو یہاں پر معیار کون ہوں گے؟ صحابہ. حدیث آ گئی تو حدیث تو آئی ہے, لیکن اس حدیث کو بھی سمجھنے میں, قرآن حدیث کو سمجھنے میں صحابہ کے فہم, جب اختلاف قرآن میں ہو تو حدیث بھی دیکھا جائے گا, صحابہ کے اقوال بھی دیکھا جائے گا, لیکن جب قرآن اور حدیث دونوں میں اختلاف ہونے لگے تو معیار کون بنے گا؟ صحابہ. صحابہ کا مفہوم, کیونکہ اللہ کے نبی نے صحابی کو سکھلایا ہے. اس طرح کا جب تک اختلاف نہیں ہوتا تب تک کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن اگر اختلاف کسی معنی میں ہونے لگے تب معیار, اگر قرآن کی آیت مل جائے تو وہ سب سے بہتر ہو جاتی ہے, حدیث مل جائے تو اس کے بعد, اور صحابہ قول مل جائے تو اور بہتر ہو جاتا ہے, ان میں سے کوئی ایک مل جائے تو رہنمائی ہماری ہو جاتی ہے.